السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آج میں آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا کہ انٹرویو دینے سے پہلے ہمیں کیا پڑھنا چاہیے تاکہ ہم انٹرویو میں پوچھے گئے سوالوں کے جوابات آسانی سے دے سکیں۔ تو آئیے جانتے ہیں، انٹرویو دینے سے پہلے 3 بار یہ دعا پڑھیں، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم، اور 3 مرتبہ یہ پڑھیں، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ یہ دونوں آیتیں 3-3 مرتبہ پڑھ کر سینہ پر دم کر لیں، انشاءاللہ اس سے خوب ذہن کھل جائے گا اور جواب دینے میں آسانی ہوگی۔ محترم ناظرین، اسی طرح کی مزید ویڈیو پانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو دبا دیں۔